آنکھیں بند رکھیں اس فکر اس سوچ سے آزاد ہو کر کہ آپ کہاں ہیں کیا ہو رہا ہے اپنے محبوب کی طرف نظر رہے ان کی بارگاہ سے کچھ حاصل کرنے کے لیے یہ سارے سلسلے لہذا تمام احباب آنکھیں بند فرمائیں پہلے میں درود شریف پڑھوں گا اس کے بعد آپ اسی نغمے کو دہرائیے گا اللهم صل على نبينا صل على محمد اللهم صل على شفيعنا صل على محمد اللهم صل على حبيبنا صل على محمد اللهم صل على رسولنا صل على محمد اللهم صل على محبوبنا صل على محمد اللهم صل على مقصودنا صل على محمد
اللهم صل على أصحابه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.